फ्लोरिंग वीवर्स अख्तर कमाल और लोकल हीरोज़ का जिस तरीके से आपका एक मुझे रिस्पांस मिला तो मैंने कहा चलो इस चीज़ को कंटिन्यू करूं। और ये स्टोरी जो मैं भी आज आपके सामने शेयर कर रहा हूं ये कोई ऐसी नई नहीं है, कैंसर सर्वाइवर का इससे पहले मैंने आपको जो है बताया है, लेकिन अब इसको एक्सक्लूसिवली एज ए लोकल हीरो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। और इस स्टोरी को इंडिया में भी बहुत लाइक किया गया और बड़े स्क्रीन पे एक कॉर्पोरेट हेड थी खातून, उनसे मेरी बात हुई और मेरी गुरुजी ने उनसे मेरा बात करवाई और उन्होंने कहा कि भाई हमने बड़ा अप्रिशिएट किया इस तमाम आपकी एफ़र्ट्स को जो मुझ नाचीज़ के थ्रू खुदा की अता है और उसने जो कुछ भी करवाया। ये स्टोरी एक हमारे एक टी बॉय की है एंड विच इज़ नॉट यू नो परमानेंट एम्प्लॉय ऑफ आवर ऑर्गेनाइजेशन। और जिस तरीके से एक टी बॉय होते हैं ये सारा कुछ है, अनफॉर्चुनेटली जो है उसको ये पान और गुटखा मावा ये जो लानत है ये सारी चीज़ें हैं। और जिस तरीके से आप हम लोग सब अवेयरनेस अब होती जा रही है इस चीज़ के, तो इसी के शिकार हो कि उसको माउथ का कैंसर हो गया और बड़े एक रैपिडली ये स्टेज पे ये हुआ। और जैसे मेरी आदत है लोगों की जो है काउंसलिंग और ये सब मैं करता रहता हूँ, इत्तेफाक से वो रिपोर्ट मेरे पास ही वो लेके आया तो मैंने देखा है। और नॉर्मली जो डॉक्टर हैं, एक कैंसर तो एक बड़ा फेमिलर वर्ड है, वो एक मेडिकल टर्म है, वो कार्सिनोमा का कहलाया जाता है ये। तो इट वाज प्रूव्ड इन रिपोर्ट के इज़ यू नो हैविंग दिस प्रॉब्लम। मेरे उसके साथ बैठा, मीटिंग हुई, मैंने उसको बोला कि अल्ताफ़ तुम्हें पता है तुम्हें क्या है? कि नहीं हाँ साहब मुझे मालूम है कि मुझे क्या है और ये इस तरीके से कैंसर है और ये सारा कुछ है। और जैसा होता है एक नेचुरली इंसान का कि आसमान नीचे आ जाता है ज़मीन ऊपर। तो मैंने बोला क्या करना है इसका तुम्हें, आर यू प्रिपेयर? कहता साहब मैं बिल्कुल प्रिपेयर हूँ इसके लिए और जो भी है और अल्लाह ताला की तरफ से है, मेरी कोताहियाँ हैं, गलती हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ आप लोगों को वाज़े करना चाहता हूँ कि जिस कुछ लोगों की आदत है कि वो मुँह में अपने पान तंबाकू वाला पत्ती वाला या ये मावा ये जो चीज़ें गुटखा रख के इस जगह पे और अपना नॉर्मली काम करते रहते हैं, उसकी ड्यूरेशन बढ़ती रहती है। और कुछ इतने एडिक्ट होते हैं कि वो रात सोते वक्त भी उनके मुंह में पान होता है और सो जाते हैं और सुबह। तो दोस्तों जो भी एक चीज़ है इसकी टेक्निकलिटीज़ मुझे नहीं पता, लेकिन चूना और ये तमाम जो स्टफ़ है वो मिल के और जो मसूड़े और ये जो आपका जो ये फ्लैश होता है ये बहुत ही ज़्यादा नाजुक सा होता है, बस इसको वो डैमेज डालते रहते हैं और यहाँ से जो एक छोटी सी चीज़ होती है एक बड़ा बिग ब्लो होता है। तो मेरी उससे जो बात हुई थी और जो मैंने उसको नसीहत की थी, मैंने बोला यार देखो बात ये है कि ये चीज़ हो गई और तुम्हें इससे लड़ना है और अल्लाह ताला ही के हाथ में सारी शिफा है, गॉड इज़ ए ग्रेट हीलर। और इसके लिए तुमने ये करना है कि इस प्रॉब्लम को तुमने अपने घर वालों से शेयर किया कि हाँ साहब ये इस तरीके से। मैंने कहा देखो अब जो तुम ये जो चीज़ कह रहे हो कि इसकी एक गंडा पहन लिया या वो झाड़ता है, ये कुछ नहीं है, तुमने इसका इलाज करना। और दो चीज़ें मेरी हमेशा याद रखना कि एक तो कोई बुज़दिल बेवकूफ़ कम इल्म जो इंसान हो जो कि इस माशरे में बहुत ज़्यादा हिकमत का और मशवरे देने का और तनकीद करने की एक बीमारी है, किसी ऐसे बंदे से जो बुज़दिल हो, वरना वो तुम्हारी हिम्मत वैसे ही तोड़ देगा कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पहली बात। दूसरा ये जो तुम्हारा फिजिशियन डॉक्टर हकीम जिससे इलाज करा रहे हो, जिससे दिल तुम्हारा ठुके, उसकी बात पे पूरा अमल करना। और साथ साथ हम हाजिर हैं जो जितना भी अल्लाह ने नॉलेज दिया है या जो कुछ भी है। तो दोस्तों ऑफिशियली जो हमने अपने तौर से कर सकते थे उसके लिए एक फ़ंड रेजिंग किया और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें काफ़ी लोगों ने बड़ा एक पार्टिसिपेट किया। और मीनवाइल कुछ ऑफिस के हमारे कोलीग थे, उन्होंने जो है किसी NGO से वो किया, उन्होंने कहा कि भाई इसकी तमाम एक्सपेंसेस ऑफ द सर्जरी वी विल बेयर बट वी विल नॉट हैंड ओवर द मनी। तो खैर वो साहब थे, उनके साथ कोऑर्डिनेशन किया, हम उनको हॉस्पिटल लेके गए और उन्होंने एक पेमेंट ऑर्डर का वो सारा डॉक्यूमेंटेशन जो था दोस्तों इस तरह उसका इलाज हुआ। उसकी कुछ तकरीबन 6 सर्जरी हुई और फॉर्चुनेटली जो उसका जो माउथ के जो पार्ट है उसमें जो एक प्लेट लगाने वाला सिलसिला है ये नहीं हो सका। फिर उसके होठ जो थे पूरे समझ लें कि उन्होंने दोबारा से इसकी प्लास्टिक सर्जरी की, फिर प्लास्टिक सर्जन वाला ये था, सारा कुछ था, ये सब कुछ हुआ। तो जो डॉक्टर था वन ऑफ द फेमस डॉक्टर ऑफ पाकिस्तान ऑफ कराची, तो उसने कहा कि यार तुम बहुत ही बहादुर इंसान हो और तुमने ये सारी चीज़ें वो की। दोस्तों उसका ये एक फेथ था
کہ میں نے صحیح ہونا ہے، اور اس کے دماغ میں یہ بات تھی کہ اللہ تعالیٰ نے تکلیف دی ہے اور ایسا کچھ میں انشاءاللہ جو اپنا یہ گٹکا اور یہ جو بری عادتیں ہیں اس سے میں وہ کچھ اوائڈ کروں گا اور میں اس کو وہ کروں گا. اور یہ فلی سروائیو. اور سروائیول کے علاوہ لوگوں کی ایک اتنی اس کے ساتھ مدد تھی کہ لوگ بار بار جو ہے اس سے پوچھتے تھے کہ کسی اسٹیج پہ کہ الطاف تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے. غیرت اس کی ایسی تھی، اس نے کہا نہیں مجھے اب کسی چیز کی ضرورت نہیں، الحمدللہ میرا یہ اسٹیج ہے. پھر ہم نے بھجوایا اس کو، پھر اس کے جو ہے ڈینٹل سرجری کے پاس اس کے دانت نکالے گئے. دوستوں وہ پورا 1 سال لیکوڈ پہ رہا، اور لیکوڈ پہ نلکی کے ذریعے جو خوراک، یہ بچپن سے میں نے بھی سنا تھا. جب اس نے اپنا اسٹمک مجھے دکھایا اور وہ جو چیزیں فکس تھیں اور وہ جس میں وہ گلاس میں وہ جو ہوتا ہے وہ ایک بڑا ایک پینفل وہ ساری چیزیں تھیں، اور تھوڑا سا حوصلہ اور ہمت اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے، تو وہ سب میں دیکھتا رہتا تھا اور اپنی جو بھی ایک فہم اور جو صلاحیت اور جو بھی ایک اللہ تعالیٰ کی دین ہے، عطا ہے، اس کو میں کنٹریبیوٹ کرتا تھا. اب جو مین جو پارٹ ہے میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں. رمضان میں میرے عموماً کچھ نہ کہیں میرے کچھ سیشن ہوتے تھے کسی جگہ پہ، تو وہ ہر جگہ میرے پاس آتا تھا. اور آپ کو یاد ہے کہ میری باتیں تھوڑی سی باریک، کبھی مشکل بھی ہوتی ہیں، کبھی ایزی بھی ہوتی ہیں، کبھی کوئی لائٹلی موڈ میں بھی ہوتا ہوں. میں حیران تھا کہ مائنڈ سائنس سے ریلیٹڈ چیزیں بڑے غور سے سنتا ہے. تو ایک دن میں نے اس کو ایسی بٹھا کے، اچھا یہ آپ ذرا ذہن میں رکھیں کہ وہ بالکل بیچارہ نہ لکھا ہوا پڑھا ہوا، بالکل لکھا پڑھا نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہر کسی کو ایک جو ہے ایک شعوری علم دیتا ہے زندگی گزارنے کے لیے، جو اس کو انسان کامن سینس سے لے کے آتا ہے. تو میں نے کہا اللہ میری باتیں تمہاری سمجھ میں آتی کہ صاحب میں بہت کچھ سیکھ رہا ہوں اور بہت کچھ میں نے آپ سے سیکھا. خیر ایک دن ایسا ہوا کہ ایک میڈیا والے آئے کہ کہیں ان کو پتہ چلا، وہ بار بار وہ میڈیا والوں سے سر جی نے میں نے نہیں، سر جی نے کچھ نہیں کیا. ایکچولی یہ اس کی جو ہے اپنی کامیابی ہے. دوستوں ابھی اس جو جلدی سم اپ کر کے جو میں نے یہ تمام چیزیں کی، دراصل ہیرو جو تھا وہ الطاف تھا. الطاف نے اپنے سب کانشیس مائنڈ میں ایک چیز بٹھائی ہوئی تھی کہ میں نے صحیح ہونا ہے، اور یہ دوا جو بھی میں کھا رہا ہوں مجھے یہ فائدہ دے گی، پلسیبو افیکٹس والی چیز ہے، اور میں امپروو ہو رہا ہوں. اور یہ ساری نکتے، ساری چیزیں آسان دیسی زبان میں اس کو میں بتاتا رہتا تھا کہ دیکھو تم یہ پریکٹس کرو، تم بالکل صحیح ہو رہے ہو، سارا کچھ ہو رہے ہو. اور اس گریٹ مین کی کہانی کہ ہی از اسٹل بیچلر ابو 40، اور اپنی ایک بیوہ بھابھی ہے، ان کی یہ سپورٹ کرتا ہے، یہاں سے وہ کرتا ہے. اور لوگوں نے جس طریقے سے ہمارے یہاں ایک بڑا خوبصورتی ہے، کلچر ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ یہ سب میں ایز اے نیشن ہمارے اندر یہ بات ہو کہ ہر اسٹیج پہ لوگوں نے اس کی جس جگہ جس کو پتہ چلا اس طریقے سے. پھر ہم نے کچھ اس کا سوشل میڈیا کا بھی، ویسے ہمیں ایسی کوئی کیمپین کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. اور یہ ودن جو ہمارا ایک آرگنائزیشن ہے، یہاں ان لوگوں نے اس کو وہ کیا. اور فرام دا ڈے ون اس کی سوچ اتنی پازیٹیو تھی، اتنی ایک مثبت تھی کہ نہیں میں نے صحیح ہونا ہے، اور میں جو ہے انشاءاللہ اللہ مجھے فائدہ دے گا. اور جب آج بھی ہم اس سے پوچھتے ہیں الطاف کیسے ہو، سر اللہ کا شکر ہے، بہت مالک کے احسان میں بالکل صحیح ہوں. دوستو یہی چیز، یہی اسپرٹ، یہی ایک جسے کہنا چاہیے جو ہیبٹ ہے ہماری زندگی کی ہر شعبے میں کام کرتی ہے. اور اللہ تعالیٰ یہی چیز ہم سے مانگتا ہے، صبر، شکر اور یہ پازیٹیوٹی. نیگیٹو ہونا بھی اللہ کی ایک ناشکری میں سے ہے. اگر وہ مایوسی کی طرف چلا جاتا، اور اگر یہ وائی می کہ مجھے کیوں، میں ایسا کیوں، اور بھلے اگر وہ نہ بھی ماوا گٹکا یا یہ پان کی لعنت نہیں ہوتی اور اس کو ہو جاتا، تو یہ ایک ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں سوئی رک جاتی ہے اور ہم نگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں کہ یار صرف میں ہی کیوں. بہت ساری ایسی بیماری، دیکھیں بیماری جب آپ کے کوئی چیز پڑ گئی، کوئی مشکل پڑ گئی، کوئی ایٹروسٹی، کوئی اس طرح کا کوئی بیڈ لک، کوئی زندگی کا ایسا بیڈ پیچ آ گیا، تو یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ وائی می، کس طریقے سے اس کو دور کرنا ہے، کس طریقے سے ہونا ہے. وہ صرف اس کی ایک چیز جو ایک ون پوائنٹ ہے جس پہ اتنی موٹی گورے نے کتاب لکھی ہوئی ہے، اور آپ نیپولین ہل پڑھیں یا الفریڈ ڈی بونو پڑھیں، جو بھی پڑھیں، مائنڈ سائنس کے جتنے گرو ہیں، NLP کے جتنے گرو ہیں، وہ صرف ایک چیز ہے کہ پازیٹیوٹی. لاسٹ ویڈیو میں نے جیسے آپ کو پہلے میں نے بتایا تھا اپنی EFT کی ایک ویڈیو میں ایک بات بتا چکا ہوں کہ DNA بڑا ہم ایک چلاتے ہیں، چیختے ہیں کہ یہ بڑی اتھارٹی ہے. یاد رکھیے نگیٹیوٹی اتنی بری چیز ہے کہ اس سے آپ کا DNA بھی چینج ہو سکتا ہے. تو اس میں جو بھی اس کی رول جو تھا پلے کیا، جو ہیروشپ تھی، یہ الطاف کو تھی، اور الطاف ہی کو سارا کریڈٹ جاتا ہے. اور یہ اس نے ایک ایگزامپل سیٹ کی، اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ کچھ دن کے بعد اندر ٹی بوائے آف اوور آفس، اس کو بھی اس طریقے سے جو ہے کینسر کی وہ ہو گئی. تو میں نے اس کو اس سے ملوایا، میں نے کہا یار تم جس پین ٹروما میں یا جو تمہارا ایکسپیرینس ہے وہ تم اس سے شیئر کرو اور تم بتاؤ.
تو اس نے یہی بات بتائی کہ سر جی نے مجھے یہی بات بتائی تھی کہ پازیٹیو رہنا ہے، کبھی کسی سے اس طریقے سے جو کم علم آدمی ہو یا کم ہمت ہو یا بزدل ہو ذکر نہیں کرنا، ورنہ تمہارا کیس اور وہ ہوگا. لہذا آپ سب لوگ پازیٹیو رہیں. اس سے بہت سی دنیا کی بڑی سے بڑی چیز کو آپ، بڑی سے بڑی جنگ کو خود اپنے آپ سے بھی جیت سکتے ہیں. اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے، خود خوش رہیں، انہیں بھی خوش رکھیں. اور پلیز ڈو لائک مائی اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. تھینک اے لاٹ. گاڈ بلیس یو.